बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, बिलाखिर अमरीकी सदर जो बाइडन ने हथियार फेंक दिए और सदारती दौर से दस्तबरदार हो गए। ये खबर पाकिस्तान की सियासी जमातों और शरीफ ख़ानदान के लिए कैसी है? देखें, मेरा ख्याल है कि शरीफ ख़ानदान पर और ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग नून है, उसके ऊपर ये खबर बिजली बन के गिरी है। अच्छा। क्योंकि वो घना सायादार दरख्त जिसकी छाँव में ये बैठे हुए थे, जो इनके सर के ऊपर दस्ते शफ़क़त था, वो हाथ उठ गया। अमेरिका में इस वक्त तब्दीली का जखड़ चल रहा है और पाकिस्तान की सियासत आपको पता है कि अमरीकी एडमिनिस्ट्रेशन के इन्फ्लुएंस में रहती है। बिल्कुल। तो ये अप फ्रंट मैं आपको बता रहा हूँ कि मुस्लिम लीग नून के लिए इससे बदतरीन खबर नहीं हो सकती थी जो बाइडन का जाना। आई एम नॉट सेइंग डेमोक्रेटिक पार्टी का जाना, लेकिन जो बाइडन का जाना मुस्लिम लीग नून के लिए इंतहाई बुरी खबर है। और असल सवाल जो है वो फिर ये है कि अब नवाज शरीफ के पास ऑप्शन क्या है। सही। ये ऑप्शन भी मैं आपको बताऊंगा। उनके पास एक ज़बरदस्त किस्म का ऑप्शन है सही अमेरिका के हवाले से और अपकमिंग अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से, जो कम से कम जिसमें जो बाइडन मौजूद नहीं होंगे। अब आर्गुमेंट सबसे पहले देखें, इसमें हम वीडियो में 4-5 एस्पेक्ट्स कवर करेंगे। एक तो जो बाइडन ने क्यों और क्या कहकर सदारती दौर से दस्तबरदारी का ऐलान किया जी। क्या ये मुतवक्के था, और अब जब ये फैसला हो गया है तो क्या इसमें कोई ऐसी बात है कि जिससे पाकिस्तान में खलबली मच जानी चाहिए? पाकिस्तान की सियासत पे इसका असर क्या होगा? और ये जो आर्गुमेंट, सबसे पहले इसके ऊपर डिस्कस कर लेते हैं कि अब मुस्लिम लीग नून ने अभी ये कहना शुरू कर देना है कि हमें क्या फ़र्क पड़ता है, किसने कहा कि हमें कोई प्रॉब्लम है जी, या हमें कोई अफसोस हुआ है या हमारे लिए कोई बुरी खबर है। सही। इसका लिटमस टेस्ट ये है इनके लिए कि किसके लिए बुरी खबर है। क्या डोनाल्ड ट्रंप के हारने पे आपने खुशी मनाई थी या अफसोस किया था? खुशियां मनाई थी। क्या जो बाइडन के आने पर आपने सेलिब्रेशंस की थी? बिल्कुल की थी उन्होंने। तो फिर उसके जाने पे आप अफसोस क्यों नहीं करेंगे? जिसके आने पर आपने शादियाने बजाए थे, ढोल बजाए थे, नाच रहे थे, घुंघरू तोड़े जा रहे थे, जिसके आने पर आप माजी में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और उस वक्त के नाइब सदर जो बाइडन की जी तस्वीर को ट्विटर पर लगा कर कह रहे थे कि देखो बच्चों, अब आ गया हमारा बाइडन, अब देखना हम क्या करेंगे। और फिर उसका इम्पैक्ट भी हुआ। जी। देखिए, ये होता है जब आप इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में किसी मुल्क की बजाय वहाँ पर इंडिविजुअल्स को अपना फेवरेट करार दे दें, ये बहुत बड़ी गलती होती है। क्योंकि कभी भी हालात तब्दील हो जाते हैं, पलटा मार देते हैं, तो आपको ये डिसीजंस बड़ा सोच समझ के करने चाहिए। सही। अब जाहिर है कि मुस्लिम लीग नून, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ फैमिली सोच तो रही होगी कि चूड़ियाँ तोड़ने का वक्त है, कि हमने क्या कुछ किया। हमने 7 जनवरी और 9 मई को कहा कि ये बिल्कुल एक जैसे हैं, ट्रंप को फाशिस्ट कहा, ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन को क्या क्या कुछ मैं आपको गिनवाऊंगा, एक पूरी सीरीज है। लेकिन टू समराइज द होल स्टोरी, हुआ ये है कि जो नून लीग का चौधरी है वो मर गया। हाँ, ये जाहिर है कि जिस चौधरी के सर के ऊपर आप बदमाशी करते हैं और आप जो मर्जी करते रहते हैं, यूएस स्टेट डिपार्टमेंट की तरफ से कोई बयान नहीं आता, कुछ नहीं होता जी। अब सूरत हाल वो नहीं रहेगी। अच्छा, एक बात ज़हन में रखिएगा, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा। हाँ, उसकी वजह है, देखें, अमेरिका जो है वो, उनको पता है कि पाकिस्तान में पावर सेंटर कौन सा है जी। तो उनके साथ तो उनका लेजॉन और सब कुछ बड़ा बेहतरीन रहता था, रहता है और आगे भी तकरीबन रहता रहेगा। उसमें कोई तब्दीली नहीं। हाँ, जो पॉलिटिकल फेसेस हैं उनके ऊपर बड़ा फ़र्क पड़ेगा, ऑप्टिक्स में बड़ा फ़र्क पड़ेगा, पॉलिसी में बड़ा फ़र्क पड़ेगा, और क्या क्या पड़ेगा वो भी मैं आपको बताऊंगा, और किन फेजेस से गुजरेगा, किस सूरत हाल से ये गुजरेगा। पहले देख लेते हैं कि जो बाइडन ने कहा क्या है, और फिर आखिर में आपको बताएंगे कि मियाँ साहब का ऑप्शन क्या है। अमरीकी सदर जो बाइडन सदारती दौड़ से दस्तबरदार, कमला हैरिस की हिमायत का ऐलान। कमला जो है वो नाइब सदर थी जी। अब कमला हैरिस के जीतने के चांसेस क्या होंगे? यहाँ तो जो बाइडन के नहीं थे, जो लीड कैंडिडेट, मेन कैंडिडेट था,
لیکن جو بائیڈن کا جانا ڈیموکریٹک پارٹی کے لیے بہت بہتر اور اتنے کم سپین کے لیے لیڈر کا چینج ہونا، اس سے بھی افیکٹ پڑے. دیکھیں آج تک امریکہ کی تاریخ میں ایک کلرڈ پریزیڈنٹ جو ہے وہ ہم نے دیکھا، براک اوباما. جی. اور وہ اس نے وہ بیسیکلی وہ جو اسٹیریوٹائپ تھا، جو ٹیبو تھا، اس کو توڑا. جی. لیکن کیا ابھی اس کی گنجائش ہے؟ کملا ہیرس، جب آپ پڑھتے ہیں امریکی صدر بننے کی جو شرائط ہیں، جی، آپ نے دنیا جہان کا کوئی کرائم کیا ہوا، کچھ بھی کیا ہوا ہے، آپ امریکی صدر بن سکتے ہیں. صحیح. آپ کنوکٹیڈ ہیں، آپ جیل میں ہیں، آپ کہیں پہ بھی ہیں، اگر امریکی عوام نے آپ کو ووٹ دیا آپ صدر بن سکتے ہیں. شرائط کیا ہے؟ جی. ایک ایج کی شرط ہے، دوسرا یو ہیو ٹو بی اے نیچرلی بورن امیریکن، جی، اور تیسرا اس میں یہ ہے کہ آپ نے 14 سال امریکہ میں گزارے ہو. صحیح. یعنی یہ نہ ہو کہ آپ نیچرلی بورن امریکن ہیں لیکن آپ تمام زندگی زمبابوے میں گزارتے رہے اور اچانک آپ آ کے جناب الیکشن لڑنے لگ جائیں. صحیح. تو 14 سال آپ نے گزارے ہوں. نیچرلی بورن امریکن کو جب آپ دیکھتے ہیں تو آپ کو یہ بات پتہ چل جاتی ہے کہ اس معاشرے میں جتنی مرضی آزادیوں کی آپ بات کر لیں، جو گنجائش ہے وہ کسی اور قومیت کے لیے اتنی زیادہ نہیں ہے. رائٹ. ادروائز تو نیچرلی بورن کی شرط نہ ہوتی نا. بالکل ایسے ہی ہے. یعنی کہ آپ کے فور فادرز، آپ کے گرینڈ پیرنٹس، آپ کے پیرنٹس جو ہیں وہ بے شک کسی اور ملک سے تعلق رکھتے ہوں، لیکن وہ آ کر امریکی بن گئے، اور جب آپ کی پیدائش ہو تو آپ کسی اور ملک کے شہری نہ ہوں. صحیح. تو وہ جو ریس ہے یا جو ایتھنیسٹی ہے، ایتھنک بیک گراؤنڈ ہے، یا جو کسی اور ملک کا ہونا ہے، یہ وہاں پر ظاہر ہے کہ میٹر کرتا ہے. رائٹ. تو کملا ہیرس ود ہر انڈین روٹس اور ان کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ پھر اس وقت ویو چلی ہوئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی. بہرحال پہلے اس خبر پہ آ جاتے ہیں، پھر پاکستان کے حوالے سے اس کی کیا امپورٹنس ہے اور ہوگی اس کے اوپر بات کریں گے. امریکی صدر جو بائیڈن نے 2024 کے امریکی صدارتی انتخابات کی دوڑ سے دستبردار ہونے کا اعلان کر دیا. سوشل میڈیا پر جاری اپنے بیان میں جو بائیڈن نے کہا کہ بقیہ مدت صدر کے طور پر فرائض کی تکمیل پر توجہ دوں گا. جو بائیڈن نے کہا کہ اپنے فیصلے کے بارے میں اس ہفتے قوم سے بات کروں گا. میری دستبرداری پارٹی اور ملک کے بہترین مفاد میں ہے. یہ ان کا ہے جناب جو لیٹر ہے، بیان ہے. مائی ڈیئر فیلو امریکنس، اوور دا پاسٹ 3.5 years، گزشتہ 3.5 سال میں ہم نے ایک قوم کے طور پر بہت زیادہ ترقی کی ہے. آج امریکہ کی اکانومی، معیشت دنیا کی سب سے مضبوط معیشت ہے. ہم نے تاریخی سرمایہ کاری کی ہے اپنی قوم کو دوبارہ سے تعمیر کرنے کے لیے. ان لوئرنگ پرسکرپشن ڈرگ کاسٹ فار سینئرز اینڈ ان ایکسپینڈنگ افورڈیبل ہیلتھ کیئر ٹو اے ریکارڈ نمبر آف امریکنس. ہیلتھ کیئر کے حوالے سے انہوں نے بات کی کہ وہ ہم نے بہترین کر دی. پھر انہوں نے کہا کہ جو ویٹرنز ہیں، جو سابق فوجی ہیں، امریکہ میں بڑی رسپیکٹ دی جاتی ہے، جو ماضی میں ان کو سرو کر چکے ہیں، ان کو جو کیئر دی جانی تھی، ملینز آف ویٹرنز، وہ دی گئی. جو مختلف ٹاکسک سبسٹینسز سے میدان جنگ میں متاثر ہوئے ہیں ان کی کیئر کے لیے کیا. پھر انہوں نے کہا کہ جو گن سیفٹی لا ہے 30 سال میں، اس کو پہلا جو ہے وہ ہم نے پاس کیا. ساتھ ہی پہلی فرسٹ افریقن امریکن خاتون جو ہے اس کو سپریم کورٹ میں لگایا. پھر کلائمیٹ کے حوالے سے لیجسلیشن کی. موٹر وے نہیں بنائی، موٹر وے نہیں بنائی اور ایٹمی دھماکے بھی نہیں کیے. دونوں کام نہیں کیے. ہمارے یہاں تو یہ 2 ہی کریڈٹ پر چیز ہے. نہیں، اور بھی مسئلہ ہے یار. کیسے لوگ ہیں؟ سبزی بھی 10 روپے کلو نہیں. حد ہے ویسے، اس کا ہارنا ہی بنتا ہے. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ آپ سب کے بغیر نہیں ہو سکتا تھا، امریکی لوگوں کے بغیر نہیں ہو سکتا تھا. ہم نے صدی کا سب سے بڑا کرائسس جو ہے پینڈیمک، بحران، ایک جو کرونا آیا تھا، اس سے اوور کم کیا. ایک گریٹ ڈپریشن تھا جو اکنامک کرائسس تھا، اس سے اوور کم کیا. ہم نے جو ہے وہ جمہوریت جو ہے اس کو بچایا ہے. ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنی جو الائنسز ہیں پوری دنیا میں، آپ نے کہا جمہوریت کو بچایا ہے، تو یہ تو ہمیشہ سے جمہوریت، ہاں جمہوریت کو بچایا. اور اس میں آپ کو انٹرسٹنگ بات یہ، اس کے اوپر ہم خیر علیحدہ سے ویڈیو کریں گے کہ جس میں یہ بات کر رہے ہیں کہ ہم نے اپنی الائنسز کو مضبوط کیا ہے. اس کے بڑے کچھ انٹرسٹنگ چیزیں ہیں جو ماضی میں تو بہت بات کرتا رہا ہوں، اب شاید بڑے عرصے کے بعد بات ہوگی، لیکن اگلی ویڈیو میں ہم وہ اس کے حوالے سے بات کریں گے. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ میرے زندگی کا سب سے بڑا آنر یہ تھا کہ میں نے آپ کو ایز اے پریزیڈنٹ سرو کیا، اور میری انٹینشن یہ تھی، میں یہ چاہتا تھا کہ میں دوبارہ سے صدر الیکٹ ہوں.
لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بیسٹ انٹرسٹ میں ہے عوام کے بھی, میری جماعت کے بھی, اس ملک کے لیے بھی, کہ میں سٹینڈ ڈاؤن کروں, میں یہ الیکشن نہ لڑوں, اور جو ہمیں میری باقی ماندہ مدت ہے صدارت کی اس میں آپ لوگوں کو سرو کروں. میں نیشن سے, قوم سے بہت جلد خطاب کروں گا, اس ڈیسیجن کے حوالے سے تفصیلات بتاؤں گا. اس وقت جو ہے انہوں نے اپنے وہ گریٹسٹ گریٹیٹیوڈ دیا کملا ہیرس کو کہ وہ بڑا بہترین کام کرتی رہی میرے ساتھ وغیرہ وغیرہ. انہوں نے کہا کہ ہم جناب میں ہو رہا ہوں دستبردار. اب ان کے اوپر بڑا پریشر تھا. آپ کو پتہ ہے کہ جو پہلا صدارتی مباحثہ ہوا تھا اس میں رولز کے مطابق وہ اپنے پاس تقریر لکھی ہوئی نہیں رکھ سکتے جی, یعنی کہ میاں صاحب تو کبھی بھی نہیں لڑ سکتے نا, اگر نیچرلی بورن بھی امریکن ہو تو نہیں لڑ سکتے کیونکہ آپ لکھی ہوئی تقریر نہیں کر سکتے. ایک چیز آپ بھول گئے, اگر کھانوں پر بات ہوگی نا تو بغیر پرچی کے کر رہے ہیں. اچھا, صرف کھانوں پر. بہرحال تو وہ دوسرا یہ ہے کہ وہ فگرز بھول رہے تھے, ان کو بات کرتے کرتے بھول رہے تھے, پک ہی نہیں کر رہے تھے سوال کیا. ابھی وہ پچھلے دنوں ان کی ایک ویڈیو آئی جس میں وہ خاتون کو اپنی بیوی سمجھ کے گلے لگانے لگے تھے, پھر بھاگتی بھاگتی ان کی بیوی آئی, اس نے کہا کہ سرتاج میں ادھر سرتاج میں تھے. تو وہ ان کا وہ جو بڑا پرائس لیس قسم کا ایکسپریشن ہے جب وہ دیکھتے ہیں کہ اچھا یہ کیسے دیکھتے ہیں, نہیں بعد میں اس نے کہا ہوگا کہ شاید نہ ہی بتاتی. بہرحال تو ساتھ ہی جو ہے وہ اس نے انڈورسمنٹ بھی کر دی کملا کے حوالے سے. اس نے کہا کہ مائی ڈیئر مائی فیلو ڈیموکریٹس, اب یہ اپنی ڈیموکریٹک پارٹی کو انہوں نے مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ میں نے ڈیسائیڈ کیا, فیصلہ کیا کہ میں اپنی جو نامینیشن ہے اس کو ایکسیپٹ نہیں کروں گا. جیسے کہ وہ بڑا خوشی سے دے رہے تھے. اتنی شدید ریزنٹمنٹ چل رہی تھی ڈیموکریٹک پارٹی میں جب انہوں نے اس کو آؤٹ پرفارم ہوتے دیکھا, جو بائیڈن کو, ٹرمپ کے ہاتھوں اس کی دھلائی دیکھی. کیونکہ ٹرمپ نے جہاں پر اس مباحثے میں یہ کہا نا, جیسے ہی آپ کو پتہ ہے نا کہ وہ جیسے ہی اس نے اپنی بات مکمل کی, اس نے کہا کہ مجھے سمجھ نہیں آئی جو بائیڈن کیا کہنا چاہ رہے تھے, اور میرا خیال ہے کہ جو بائیڈن کو خود بھی نہیں سمجھ آئی وہ کیا کہنا چاہ رہے تھے. تو یہاں پہ جناب انہوں نے کہا کہ میں اپنی تمام تر انرجیز اف دیر از اینی لیفٹ, تو وہ انہوں نے کہا کہ جناب میں اپنی صدارت کے اوپر توجہ رکھوں گا. میرا جو پھر نامینیشن ہے جو میں نے سٹارٹ میں پک کیا تھا 2020 کے الیکشنز میں کملا ہیرس کو اپنے وائس پریزیڈنٹ کے طور پہ, تو وہ بڑا بہترین ڈیسیجن ہے. مجھے لگتا ہے کہ جو اب تک جو میں نے ڈیسیجنز لیے ہیں, اور میں اپنی تمام تر سپورٹ جو ہے اور انڈورسمنٹ وہ کملا ہیرس کے لیے کہ وہ ہماری کہ وہ ہماری نامنی ہوں. اب وقت آ گیا ہے ڈیموکریٹس کے لیے کہ وہ اکٹھے ہو جائیں اور ڈونلڈ ٹرمپ کو بیٹ کریں. لیٹس ڈو دس. اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کیونکہ یہ نہ کرتے تو پارٹی نے ہٹا نہیں سکتی تھی جب تک یہ خود وڈرا نہ. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کملا ہیرس ہیں وہ فائنل نہیں ہوا, ابھی پارٹی نے نامینیٹ کرنا ہے, نامینیشن ابھی ان کی ہونی ہے. تو یہ جناب ساتھ ہی انہوں نے خود تو حمایت کا اعلان کیا ہے, اور یہ ایکسپیکٹڈ تھا کہ اس قسم کا ہوگا. اب آ جاتے ہیں کہ اس کا ظاہر ہے کہ پوری دنیا کے اوپر امپیکٹ ہوتا ہے. امریکہ میں جب ایڈمنسٹریشن چینج ہوتی ہے, لیکن ہم پوری دنیا کے حوالے سے تو کیا کیا جو بائیڈن نے کیا. ڈونلڈ ٹرمپ اگر اب آ جاتے ہیں, جو کہ بہت سارے لوگ کنونسڈ تھے اس ڈیولپمنٹ سے پہلے بھی کہ اب امریکی صدارت کی صدارتی کرسی جو بیضوی دفتر ہے وائٹ ہاؤس کا, سفید قلعے کا جو بیضوی دفتر ہے, اس کا مقیم بننے میں واحد جو چیز حائل ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے, وہ ہے 5 نومبر کا دن. صحیح. اگر ڈونلڈ ٹرمپ زندہ رہتے ہیں اور 5 نومبر کو الیکشن تک وہ موجود ہیں تو ہیل بی الیکٹڈ. کیونکہ وہاں فارم 45 اور 47 نہیں ہے. وہ فارم 45 اور 47 والا بھی ایک چکر آپ کو بتائیں گے. صحیح. تو یہ تو بحث, یہ تو بات چل رہی تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے بہت ایک ویو چلی ہوئی ہے, اور پوری دنیا میں ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ ویو آپ کو نظر آتی ہے, اور لوگ الیکشن جیتے ہیں. میں آپ کو پوری دنیا کی بات کر رہا ہوں. پاکستان کو 8 فروری کو کیا ہوا, اینٹی اسٹیبلشمنٹ سینٹیمنٹ تھا. انڈیا میں کیا ہوا, انڈیا میں مودی جو ہے اب کی بار 400 پار, وہ کہاں کتنے نمبر کے اوپر آیا, اور کیسے اس نے کتنے مشکل سے حکومت اور کیسے حکومت بنائی. ایران میں جو الیکشن ہوا ہے اس کا رزلٹ دیکھ لیں. تو جو یو کے میں ہوا ہے وہ بہت فینومینل تھا. صحیح. جس طریقے سے
ऋषि सुनक और उनकी पार्टी टोरीज, उनको जिस तरीके से जाना पड़ा है, तो एक वेव चल रही है और वही आपको रेप्लिकेट होती हुई अमेरिका में नज़र आएगी। अब पाकिस्तान के हवाले से ये बड़ा आसान है ये कह देना कि ना हमें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपको फ़र्क ना पड़ता तो आपको 2020 में जिस वक्त इलेक्शन हुआ उस वक्त आपको फ़र्क पड़ा ना? आपने जो नून लीग ने किया एज अ पार्टी आपके लोग मिनिस्टर्स, जब आप लोग आ गए गवर्नमेंट में, आपने बैठ के डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ और जो बाइडन के फेवर में कैंपेनें चलाई, ट्वीट लोगों ने किए थे, ट्वीट्स किए। एहसन इकबाल ने ट्वीट किया, उसने कहा कि एहसन इकबाल ने, जैसे ये इलेक्शन हुआ था जो बाइडन का, उन्होंने कहा कि 2016 में अमेरिका की आवाम ने डोनाल्ड ट्रंप को मुंतखब करके जो गलती की थी, आज वो गलती सुधार ली। पाकिस्तान के अवाम ने भी 2018 में एक गलती की थी और बहुत जल्द उस गलती को भी सुधार लेंगे जी। यानी उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप और इमरान खान को क्लब करके उन्होंने ये ट्वीट किया। और फिर 2 दिन के बाद 3 दिन के बाद एहसन इकबाल ने एक और ट्वीट किया। वॉशिंगटन पोस्ट की एक खबर थी कि जो बाइडन्स इलेक्शन टू प्रेसिडेंसी इज़ अ बैड साइन फॉर वर्ल्ड्स डेमागॉग्स एंड डिक्टेटर्स। यानी एग्जैक्ट अल्फाज थोड़े से ऊपर नीचे होंगे, लेकिन उसका मतलब यही था कि जो बाइडन का मुंतखब होना है बतौर सदर, ये दुनिया भर में जो डेमागॉग्स हैं और डिक्टेटर्स हैं, आमिर हैं, या जो आमराना सोच रखने वाले हुक्मरान हैं, उनके लिए एक बड़ी बुरी खबर है। तो उसके ऊपर ट्वीट करते हुए एहसन इकबाल ने तबसरा किया था कि हमारे पास भी एक डेमागॉग यहाँ पर मौजूद है। अमेरिका के लोगों ने डोनाल्ड ट्रंप को तो घर का रास्ता दिखा दिया, बहुत जल्द हम भी यहाँ पर घर का रास्ता दिखा देंगे। फिर आपको पता है कि जो मुलाकातें, वादे वईद, सारा कुछ होता रहा, वेंटिलेटर्स करार दिया गया अमेरिका को। और जिस तरीके से जो डोनाल्ड लू वाला एपिसोड है, अब वो सारा क्या रिपीट करें दोबारा, सबको मालूम है कि क्या कुछ हुआ था। पर जिस तरीके से ऑफिशियली ये सारा कुछ इमरान खान को साइड लाइन रखा, जो बाइडन ने गुफ्तगू नहीं की, टेलीफोनिक कन्वर्सेशन नहीं हुई, और पाकिस्तान के ऊपर एक वाज़ेह तौर पर इमरान खान के वक्त में दबाव नज़र आता था। वो दबाव आपको अब तो नज़र नहीं आता ना। तो नून लीग ये सारी कैंपेन चलाती रही। तो आज जब वो बंदा घर जा रहा है, देखें अमेरिका में, आई एम नॉट सेइंग एट ऑल कि अमेरिका में पॉलिसी में को बहुत बड़ा तब्दीली आ जाती है किसी एक बंदे के, लेकिन ट्रंप के आने से फ़र्क पड़ेगा। जो बाइडन का ज़ाती तौर के ऊपर भी इमरान खान के हवाले से कोई अच्छा वो नहीं था, तासुर नहीं था, रिलेशन ही नहीं था। और नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी, यानी कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून, उनके साथ उनका माजी अच्छा रहा था। तो जिन्होंने तस्वीरें शेयर की थी कि जो बाइडन आ गया, अब हुण सत्ते खैरा ने पूरी कैंपेन चली थी जी। जो लोग उस वक्त ट्विटर पे थे, जो लोग उस वक्त सोशल मीडिया को फॉलो करते थे, उन्हें बहुत अच्छे से याद होगा कि नवंबर 2020 में लगता ये था कि नून लीग का सदर बन गया अमेरिका में। जिस तरीके से कैंपेन चलाई गई, तो उन्होंने कहा था आप देखें क्या होता है, और फिर हम लोगों ने होता हुआ देखा। तो आज आप ये नहीं कह सकते कि शरीफ ख़ानदान या नून लीग या उनके वर्कर्स ये बात कहें कि ये हमारे लिए कोई बुरी खबर नहीं है जी, कि जो बाइडन नहीं है और ट्रंप आ सकता है। सही। और मियाँ साहब के लिए आखिरी ऑप्शन ये है कि वो, आपको पता है एक जलसा हो रहा था जी, फॉर एग्जाम्पल XYZ, यानी कि अब ये है तो कोई बनाया हुआ मेरा ख्याल है वाक़या है, अच्छा लेकिन किसी एक डिक्टेटर के खिलाफ जी मुजाहरा हो रहा था, और जो बंदा स्टेज पे खड़ा था चीख के उसके खिलाफ नारे लगा रहा था, मुर्दाबाद फलाना फलाना, मुर्दाबाद मुर्दाबाद फलाना फलाना, मुर्दाबाद के नारे लग रहे थे। तो उसने देखा कि जैसे ही वो नारे लगा रहा है तो स्टेज के इर्द गिर्द जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उन्होंने घेरा डाल लिया और बस अभी उसको उठाया जाना है। तो उसने फ़ौरन चीख के कहना शुरू कर दिया कि हुणे खबर आई है, फॉर एग्जांपल मुशर्रफ साडा पाई है या हुणे खबर आई है ट्रंप साडा पाई है। तो अब मियाँ साहब के लिए तरीक़ाकार ये है कि वो नारा लगाएं कि उन्हें खबर आई है, ट्रंप साडा पाई है। जो हम कंपेयर कर रहे थे, हम जो फाशिस्ट कह रहे थे डोनाल्ड ट्रंप को, हम जो कह रहे थे 7 जनवरी और 9 मई एक जैसे हैं, और इमरान खान और इनकी खसलतें एक हैं, ये जो पूरी कैंपेन चला रहे थे हम उससे दस्तबरदार होते हैं, ये भी एक मजम्मती
پریس کانفرنس کریں جس طرح کی پاکستان میں ٹرینڈ ہے، اور ساتھ میں میاں صاحب جو ہے وہ امریکہ میں اپنے جو جتنے بھی 1000 2000 4000 لوگ ان کے کہنے پہ ووٹ ڈال سکتے ہیں، چلیں 10,000 کر لیں، 20,000 کر لیں، کوئی زیادہ نکل گئے تو سی، چلو خیر کوئی گل بال جتنے بھی ان کے فین فالوئنگ ہے جی امریکہ میں، ان کے لیے پیغام جاری 7 کریں۔ درجن جڑے لوگ نے جی ہاں، کیونکہ اب آپ نے پک کرنا تو شروع کر دی ہے کہ فلانا ہمارا فیوریٹ ہے اور فلانا نہیں ہے، تو وہ آپ اس کے لیے کیمپین چلائیں۔ ایک تو یہ کہیں کہ انہیں خبر آئی ہے ٹرمپ ساڈا پائی ہے، اور ساتھ میں کہیں کہ میں اپنے تمام چاہنے والوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ جائیں ڈونلڈ ٹرمپ کو صدارتی الیکشن میں ووٹ دے کر کامیاب بنائیں، اور اشتہاروں میں میری تصویر بھی لگائیں، اور ساتھ میں وہ پورے روڈ سائڈ پہ جو ہے نا وہ بھی لگائیں، کیونکہ یہ ہم علیحدہ سے ڈسکس کریں گے کہ کیا مسائل آ سکتے ہیں، آ بھی سکتے ہیں کہ نہیں، کیونکہ ایک بات ذہن میں رکھیں، امریکہ پاکستان کے حوالے سے بہت ساری چیزیں پاکستان کے حکمرانوں سے کنٹرول کروانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن سب کچھ نہیں کروا سکتا، صحیح، اور اس کی واضح مثال پاکستان کا ایٹمی پروگرام بھی ہے، اس کی واضح مثال پاکستان کی، اب تو خیر کچھ چیزیں تھوڑا سا ڈفرینٹلی پلے اپ کر رہی ہیں، لیکن انڈیا کے ساتھ پاکستان کے جو ٹرمز ہیں ان پہ اور بہت سارے معاملات پہ ڈکٹیشن وہ نہیں دے سکتا، یا دیتا ہے قبول نہیں کی جاتی۔ اور جو شکیل آفریدی والا معاملہ ہوا تھا، امریکہ نے ہم سے ریمن ڈیوس تو لے لیا واپس، جی لیکن شکیل آفریدی کو تو نہیں نکال سکے نا، صحیح، تو جہاں پر ہم نے سٹینڈ لینا ہو لے سکتے ہیں، تو کیا ہم یہاں پر یہ سٹینڈ لیں گے کہ نہیں ہے عمران خان کے حوالے سے، یا اس کے اوپر میرا خیال ہے اگلی ویڈیو میں بات۔ صحیح، بہت شکریہ عیسیٰ نقوی، آپ کے تجزیے کا کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔